الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ورفعنا لک ذکرک صدق اللہ العظیم ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما کوئی زبان خاموش نہ رہے ملکی آقا دی ذات درود وسلام پڑھو صلاۃ والسلام علیک یا سید یا رسول اللہ صلاۃ والسلام علیک یا سید یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا سید یا نبی اللہ وعلی آلک واصحابک یا سید یا سید یا سید یا نور اللہ اباب جی وقار احادیث مبارکہ پیش کروں گا پھر آگے چلیں گے حضرت جبریل علیہ السلام تشریف لائے اور عرض کی آقا اللہ نے مجھے اتنی طاقت دی ہے کہ روئے زمین پہ جتنا پانی ہے اس پانی کو میں قطروں کی صورت میں گن سکتا ہوں کہا آقا اللہ نے مجھے اتنی طاقت بخشی ہے کہ روئے زمین پہ جتنے صحرا ہیں صحراؤں کو ذرات کی صورت میں گن سکتا ہوں مگر آپ کا کوئی امتی جب آپ پر درود و سلام بھیجتا ہے اس پر اللہ کی جو رحمتیں برستی ہیں میں ان رحمتوں کو شمار نہیں کر سکتا درود و سلام فضیلت سن کے جس کے سینے میں سرور آیا ہے بندہ پڑھے الصلاۃ والسلام علیک یا سید یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا سید یا حبیب اللہ کہ قطرہ قطرہ درود پڑھتا ہے قطرہ قطرہ درود پڑھتا ہے ذرہ ذرہ درود پڑھتا ہے اور میرے آقا کی ذات پر سایم میرا اللہ درود پڑھتا ہے میرے آقا کی ذات پر سایم میرا اللہ درود پڑھتا ہے ہو درود تجھ پہ بھی آمنا تیرے چاند پر بھی سلام ہو ہو درود تجھ پہ بھی آمنا تیرے چاند پر بھی سلام ہو یہ آج ستارہ ربیع النور شریف ہو گئی ماشاءاللہ یکم ربیع النور شریف کا جب چاند نکلا نا آسمان پر کسی نے انٹرنیٹ پہ دیکھا کسی نے لائیو دیکھا کسی نے اپنے مکان کی چھت پہ کھڑا ہو کر دیکھا ایک دوسرے کو مبارکباد پیش کی کہ آقا کی آمد کا مہینہ آ گیا اب میں نے آپ کا ذوق اور آپ کا عشق دیکھنا ہے کہ آپ کو کتنا عشق ہے کتنی محبت لے کے آئے ہیں آقا کے اس آمد کے مہینے کا جب چاند دیکھا ہوگا تو آپ کی محبت کیا ہے توجہ کہنا کیا چاہتا ہوں جب میری نظر پڑی نا قاری صاحب چاند پہ تو میں نے چاند سے سوال کیا اے چاند تو بڑا خوش نصیب ہے تو بڑا ہی مقدر والا ہے تو جب نکلتا ہے نا تو ہم مسلمانوں کی عید ہو جایا کرتی ہے اٹھائیے دونوں ہاتھ کہیے سبحان اللہ میں نے کہا اے چاند تو بڑا خوش نصیب ہے جو آقا کی آمد کے مہینے میں آیا ہے جو آقا کی مہینے آمد کے مہینے صدقے اس کے صدقے آقا کی آمد کے صدقے دنیا تجھ سے پیار کرتی ہے باہر نکلتی ہے تجھ کو دیکھنے کے لیے پھر میں نے چاند سے سوال کیا اے چاند تو بڑا خوبصورت بہت کمال ہے خوبصورت ہے آقا کی آمد کا پیغام لے کے آتا ہے توجہ کہ دیکھو چاند کو بلا کیا مانگ رہا ہے دیکھو چاند کو بلا کیا مانگ رہا ہے خالق سے کوئی اور ادا مانگ رہا ہے ایسے نکلا ہے فلک پر آج قمر ارے لگتا ہے مدینے کی دعا مانگ رہا ہے ایسے نکلا ہے آج ستارویں کی شب آسمانوں کا چاند پیغام دے رہا ہے کہ دیکھو چاند کو بلا کیا مانگ رہا ہے دیکھو چاند کو بلا کیا مانگ رہا ہے خالق سے کوئی اور عطا مانگ رہا ہے ایسے نکلا ہے ایسے نکلا ہے فلک پر آج قمر ارے لگتا ہے مدینے کی دعا مانگ رہا ہے اللہ توانو مدینے لا جاوے ذرات کھڑے کر کے بہت سبحان اللہ بابی جی وقار آئیے میں قبلہ اجتماع کاری حفیظ اکبر صاحب سے ملتمس ہوں تشریف لائیں اور بارگاہ رسالت میں اپنی حاضری پیش کریں قاری محمد حفیظ اکبر صاحب تشریف لائیں اور اپنی حاضری سرکار کی بارگاہ میں پیش کریں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری